اور اس رات کو میرے نبی صبح کو روزہ رکھتے تھے اور اس روزے کی فضیلت یہ ارشاد فرمائی کہ 15 شعبان کا روزہ پچھلی 15 سے اس 15 کے درمیان جتنے گناہ ہوتے ہیں سب کی معافی کروا دیں۔ دوسرا 15 شعبان میں جیسے گورنمنٹ بجٹ پیش کرتی نا پورے سال میں یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا، اسی طرح میرا اللہ اس رات پورے سال کا اعلان فرمائے۔